بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن مجید کو کمپائل کرنا، جمع کرنا امیر المؤمنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک عظیم الشان کارنامہ ہے۔ پہلے ذرا جمع قرآن کا، قرآن پاک کو کمپائل، جمع کیوں، کب، کس لیے کیا گیا، اس کا پس منظر سماعت کیجئے۔ یاد رہے کہ جنگ یمامہ یہ ایک ایسی جنگ تھی جو مسیلمہ کذاب کے خلاف ہوئی، جس نے معاذ اللہ اپنی نبوت کا دعویٰ کیا، مرتد ہو گیا تھا، اور اس جنگ میں مسلمانوں کو زبردست فتح بھی نصیب ہوئی، مگر ایک غم بھی ساتھ ملا کہ ایک بڑی تعداد میں صحابہ اکرام دنیا سے پردہ فرما گئے، شہید ہوئے۔ اس میں ایک اچھی خاصی تعداد حفاظ کرام کی بھی تھی۔ اب جب اتنے سارے حافظ قرآن دنیا سے پردہ فرما گئے، شہید ہو گئے، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بات کو ریلائز کیا، آپ نے فیل کیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ حفاظ کرام کی کثیر تعداد اگر شہید ہو گئی تو قرآن مقدس کا کچھ حصہ کہیں ضائع نہ ہو جائے، کیونکہ اس زمانے میں قرآن پیپر پر نہیں تھا، اس زمانے میں قرآن کتابی صورت میں نہیں تھا، بلکہ اس وقت قرآن مقدس تو سینوں میں محفوظ تھا، یا مختلف پرچوں پر، چمڑوں پر، یا لکڑی کے تختوں پر لکھا ہوا تھا۔ اور ابھی تو جنگوں کا سلسلہ اور بھی ہو سکتا تھا، اور ایسا نہ ہو کہ مزید حافظ قرآن شہید ہوتے جائیں اور قرآن ہی ہمارے ہاتھ سے نکل جائے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا ویژن دیکھیں کہ آپ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے اور آپ نے مشورہ دیا کہ ہمیں قرآن پاک کو محفوظ کرنا چاہیے، جہاں جہاں وہ موجود ہے ان سب کو جمع کرنا چاہیے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے پہلے تو اس کو ماننے سے انکار کر دیا، اور آپ نے فرمایا کہ جو کام نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں کیا، وہ کام اب ہم کیسے کر سکتے ہیں۔ مگر جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اصرار کیا تو پھر آپ کو ریلائز ہوا کہ واقعی یہ تو وقت کی ضرورت ہے، اٹس اے نیڈ آف ٹائم۔ پھر آپ نے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا اور ان سے بات کی۔ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ خود کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے بلایا، وہاں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بھی جلوہ فرما تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ حضرت عمر بن خطاب نے مجھے قرآن کریم کے بہت سے قرا کے شہید ہونے کی اطلاع دی ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی مشورہ دیا ہے کہ چونکہ کفار سے جنگوں کا سلسلہ ابھی جاری ہے، اس لیے ڈر ہے کہ اگر حفاظ کرام کی کثیر تعداد اگر شہید ہو گئی تو قرآن کا کچھ حصہ کہیں ضائع نہ ہو جائے، لہذا قرآن مجید کو میں جمع کرنے کا حکم دوں۔ لہذا اے زید، آپ عقل مند نوجوان ہیں، ہمیں آپ میں کوئی عیب نظر نہیں آتا، اور آپ تو رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس وحی لکھا کرتے تھے، اس لیے یہ عظیم کام آپ ہی کیجئے، اور تمام قرآنی آیات کو مختلف جگہوں سے لے کر ایک جگہ جمع کر دیجئے۔ اس وجہ سے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر مجھے ایک پہاڑ کو اٹھا کر ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھنے کا حکم دیا جاتا تو یہ میرے لیے قرآن جمع کرنے سے کہیں زیادہ آسان ہوتا۔ اور یہ بات کہنے کے بعد آپ رضی اللہ تعالی عنہ اس تشویش کا بھی اظہار کیا کرتے ہیں کہ جو پہلے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو تشویش تھی، اور آپ عرض کرتے ہیں کہ مجھے بھی کام سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ آپ لوگ وہ کام کیسے کر سکتے ہیں جو کام خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں کیا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس کام اور اس کی امپورٹنس کو بخوبی جانتے تھے، اس کی بینیفٹس کو جانتے تھے، اور اس کام کو نہ کرنے کے نقصانات سے بھی واقف تھے۔ لہذا آپ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت زید سے فرماتے ہیں، اللہ پاک کی قسم اس کام میں ہی بہتری ہے۔ اور پھر حضرت زید فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے ان دونوں حضرات کی طرح میرا سینہ بھی کھول دیا، میرا سینہ بھی کشادہ فرما دیا، اور میں بھی پوری کوشش سے ہڈیوں، کھجوروں کے پتوں اور سفید پتھروں اور تحریر شدہ اور لوگوں کے سینوں میں جو موجود قرآن تھا، میں نے اس کو کمپائل کرنا شروع کر دیا، جمع کرنا شروع کیا۔ یہ کام اتنا آسان نہیں تھا، اور ٹیکنالوجی کا دور بھی نہیں تھا کہ لوگوں نے اپنے پاس قرآن موبائل میں یا اپنے گیجٹس میں، اپنے ای میل یا گوگل ڈرائیو میں سیو کیا ہوا ہو۔ اس وقت قرآن سینوں میں محفوظ تھا، یا مختلف پرچوں پر، مختلف چمڑوں پر،
یا لکڑی کے تختوں پر لکھا ہوا تھا۔ بہرحال اس میں کوئی لاپرواہی بھی نہیں برتی جا سکتی تھی، کیونکہ پہلے چھاپ دیتے ہیں، بعد میں کریکشن کر لیں گے، نئے ایڈیشن میں کریکشن ہو جائے گی، ایسا نہیں تھا۔ یہ اللہ کے مقدس کتاب، مقدس کلام کی بات تھی۔ حضرت زید بن ثابت کی محنت سے یوں سارا قرآن مجید ایک جگہ جمع ہو گیا۔ اس کے بعد یہ جمع کیا ہوا قرآن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس رہا، پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے پاس رہا، اور پھر آپ کی لگتے جگر پیاری شہزادی ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس رہا۔ حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کا فرمان علی شان ہے، مصاحف میں سب سے زیادہ ثواب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، اور اللہ پاک ان پر رحم فرمائے کہ انہوں نے سب سے پہلے قرآن پاک کو جمع فرمایا۔ کتنی بڑی نیکی ان حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے اللہ رب العزت نے کروائی، اور پھر اس کے بعد یہ سلسلہ آگے کیسے بڑھا، کیونکہ یہاں تو ایک بک کے اندر ایک مسودے کے طور پر قرآن مقدس موجود تھا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار پر اللہ کروڑوں رحمتوں کی بارش نازل فرمائے، انہوں نے پھر اس کی کتابت فرمائی، اس کی مزید کاپیز بنی، اور دنیا بھر میں اس کو بھجوایا گیا۔ نور سحر کے پیارے ویورس، یہ کیا عظیم صحابہ تھے، کیا انداز تھا، قرآن سے اور اسلام سے کیسی محبت تھی۔ ان صحابہ نے تو بڑی محنت کی قرآن پاک کو جمع کرنے کے لیے، ہم تو کسی بک اسٹال سے جا کر خرید لیتے ہیں، لیکن کیا اس کو پڑھتے بھی ہیں، اس کو سمجھتے بھی ہیں، کیا قرآن سے اتنی محبت بھی کرتے ہیں؟ ضرور سوچئے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں صحابہ و اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا صدقہ عطا فرمائے، اور قرآن مقدس سے سچی محبت نصیب فرمائے۔ آمین۔